بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, انڈیا اسٹیٹ ماسٹر کی جانب سے آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو, ہم نے جو پیپر شروع کیا ہے ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس کا, یہ پیپر 2 جنوری 2020 کو ہو چکا ہے. آج اس سلسلے میں پارٹ 5 اپلوڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میتھمیٹیکل پورشن ہے دوستو, اور کوشچن دیکھتے ہیں کہ دیکھیں دوستو, آج کے کوشچن ہمارے پاس ہیں کوشچن نمبر 26, 7 اور 8. تین پہ سرل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کوشچنس کو پہلے سمجھ لو. کوشچن نمبر 26 ہے, اور ٹرائنگلز ٹو اینگلز آر 45 اینڈ 60 ڈگری. ایک ٹرائنگل ہے, اس کے دو اینگل جو ہے نا, ایک 45 کا ہے اور دوسرا 60 کا. واٹ از دا ویلیو آف اٹس تھرڈ اینگل, تو اس کے تیسرے اینگل کا ویلیو کیا ہوگی. ایک یہ دوسرا کوشچن نمبر 27, رائٹ اینگل ٹرائنگل بیس از 8 cm اینڈ پرپینڈیکولر از 6 cm, واٹ از دا لینتھ آف دا تھرڈ سائڈ, یعنی ہائپوٹینس. ایک اور کوشچن نمبر 28, ٹو کلاس رومز آر ٹو بی بلڈ ان اسکول اینڈ پلانٹڈ 8 masons اینڈ لیبر شل کمپلیٹ دم in 20 days. If the number of workers increase up to 10, how many days shall will be taken in the completion of the work. ٹھیک ہے دوستو, ان تینوں کوشچن کو میں میسور میں لکھ چکا ہوں, یہاں سے حل کرتے ہیں. دیکھیں کوشچن نمبر 27, پہلا کوشچن جو ہے یہ والا 26 ہے آئی تھنک. اور ٹرائنگل two angles are 45 degree and 60 degree, what is the value. تو یہاں پر ہمیں جو یاد رکھنا ہے کہ total of angles of a triangle, triangle کا جو ہے نا تینوں کو اگر ہم جمع کریں تو وہ 180 degree کا ہوتا ہے. کتنا ہوتا ہے 180. اب یہاں پر ہمیں دو دیے گئے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ 180 مائنس 45 پلس 60, تو اس سے ہمارے پاس تھرڈ سائڈ آ جائے گا. تو یہ ایسے بن جائے گا, دیکھیں دوستوں, 180 مائنس ان دونوں کو اگر آپ جمع کریں تو 105 آئے گا, تو آئے گا 75 ڈگری. تو تھرڈ ڈگری ول بی 75. تو دیکھتے ہیں آنسر کو. آنسر از اے, آپشن اے. اوکے, اب دیکھیں دوسرے کوشچن کو دیکھیں ذرا. دوسرا کوشچن ہمارے پاس ہے دس ون, دیکھیں ٹرائنگل, ایک ٹرائنگل ہے, آپ کو ٹرائنگل دکھا دیتا ہوں, دیکھیں ذرا. یہ پرس کریں ہمارے پاس, یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ٹرائنگل ہے. اوکے, اس کا ایک سائڈ یہ والا جو ہے نا, یہ 8 cm ہے, یہ 6 cm ہے, اور یہ سائڈ فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. تو اس کو آپ سپوز کریں اے, اس کو بی اور اس کو سی. تو ہمارے پاس ایک فارمولا ہے, سی اسکوئر از اکول ٹو اے اسکوئر پلس بی اسکوئر, اے اسکوئر پلس بی اسکوئر. تو اب اس میں اسے ویلیو پٹ کر لیں, ٹھیک ہے. سی اسکوئر ہمارے پاس اپنی جگہ آ جائے گا, سی اسکوئر آ جائے گا, اور یہاں پر ویلیو پٹ کریں. اے کا میرے پاس ویلیو ہے 8 اسکوئر, اور بی ہمارے پاس 6 اسکوئر. اب اس کو حل کریں تو ہمارے پاس آ جائے گا, دیکھیں سی اسکوئر یہ آ جائے گا 64, اور یہ آ جائے گا 36. اور 34 اور 60 کو اگر آپ جمع کریں تو 100 آئے گا, تو سی اسکوئر 100 ہو گیا, تو سی ہمارے پاس آ جائے گا 10 cm. تو اس کا آنسر ہمارے پاس آئے گا, دیکھیں دوستو, کوشچن نمبر 27 آپشن سی, دس از دا آنسر. اب کوشچن نمبر 28 کو دیکھتے ہیں. کوشچن نمبر 28
क्वेश्चन नंबर 28 को थोड़ा सा समझने की कोशिश करें दोस्तों। टू क्लासरूम, एक स्कूल में दो क्लासरूम बनाने हैं, तो आठ बंदे उन्होंने ले लिए, मिस्त्री और मजदूरों का, तो वो आठ बंदे इस काम को 20 दिनों में खत्म करता है। अगर इस बंदों की तादाद को बढ़ाकर 10 किया जाए तो काम कितने दिनों में खत्म होगा? तो देखिए यहां पर आप लिखे मिन और ये डेज, आठ बंदे इसको 20 डेज में खत्म कर लेते हैं, तो 10 बंदे इसको x डेज में खत्म करेंगे। यह रिलेशन जो है ना इनवर्स है, तो हमारे पास आ जाएगा 10x, 10x से जरब का लेगा और 20 और 8 जरब का ले तो 160 आ जाएगा। तो x की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 0 0 के साथ का 16 डेज, तो इसका आंसर होगा 16 डेज, आंसर विल बी 16 डेज। दोस्तों देखते हैं इसको, 28 में 16 डेज, ये ऑप्शन सी करेक्ट ऑप्शन, ऑप्शन सी है दोस्तों दिस वन। तो ये थे दोस्तों आज की वीडियो, पसंद आने की सूरत में प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।